بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اے اللہ درود بھیج ہمارے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر اور برکت اور سلامتی. وَبِكَ أَسْتَغِيثُ فَأَغِثْنِي وَعَلَيْكَ تَوَكَّلْتُ فَأَكْفِنِي يَا كَافِئِ اِكْفِنِ الْمُهِمَّاتِ من امر الدنيا والاخره. اور تجھی سے مدد مانگتا ہوں تو میری مدد فرما اور تجھی پر میرا بھروسہ ہے میری کفایت فرما اے کافی کفایت فرما میری دنیا اور آخرت کی تو مالک ہے اور میں مملوک ہوں. ويا راحم الدنيا والآخرة ويا رحيمهما أنا عبدك ببابك فكيرك ببابك سائلك ببابك زليلك ببابك أسيرك ببابك ضعيفك ببابك مسكينك ببابك ضيفك ببابك بك يا رب العالمين. اور نہیں رحم کرتا مملوک پر کوئی بھی مالک کے سوا میرے مولا میرے مولا تو غالب ہے اور میں فقیر ہوں. اور نہیں رحم کرتا ذلیل پر مگر پر قیدی ہوں مگر پر قیدی ہوں تیرے در کا کمزور تیرا تیرے در پر ہے مسکین تیرا تیرے در پر ہے مہمان تیرا تیرے در پر ہے اے پروردگار جہانوں کے. الطالح ببابك يا غياث المستغيث مهمومك ببابك يا كاشفا كرب المقربين عاصك ببابك يا طالب البار المكرر المكر ببابك يا أرحم الراحمين الخاطئ ببابك. تباہ حال تیرے در پر ہے اے فریاد رس فریادوں کے غمگین تیرا تیرے در پر ہے اے کھولنے والے مصیبت زدوں کے گناہگار تیرا تیرے در پر ہے اے تلاش کرنے والے نیکوں کاروں کے گناہوں کا اقرار کرنے والا تیرے در پر ہے اے بہت رحم کرنے والے رحم کرنے والوں سے خطاکار تیرا خطاکار تیرے در پر ہے. يا غافر المذنبين المعترف ببابك يا رب العالمين الظالم ببابك يا مأل الطالبين المسيء ببابك الباس ببابك الخاشع ببابك ارحمني يا مولا انت الغافر. اے بخشنے والے گناہگاروں کے گناہوں کا اعتراف کرنے والا تیرے در پر ہے اے پروردگار جہانوں کے ظالم تیرے در پر ہے اے امیدگاہ طلب کرنے والوں کے بدکار تیرے در پر ہے ڈرا ہوا تیرے در پر ہے عاجز تیرے در پر ہے رحم کر مجھ پر اے میرے مولا تو بخشنے والا ہے. وَأَنَا الْمُسِيءُ
هل يرحمنا وهل يرحم المسيء إلا الغافر. مولاي مولاي أنت الرب وأنا العبد، وهل يرحم العبد إلا الرب. مولاي مولاي أنت الملك وأنا المملوك. میں گناہگار ہوں اور کون رحم کرے گا گناہگار پر بخشنے والے کے سوا. میرے مولا تو رب ہے اور میں بندہ ہوں اور نہیں رحم کرتا بندے پر مگر رب. میرے مولا تو مالک ہے تُو تو مالک ہے اور میں مملوک ہوں. وَهَلْ يَرْحَمُ الْمَمْلُوكَ إِلَّا الْمَالِكُ. مَأُولَيَ مَأُولَيَ أَنْتَ الْعَزِيزُ وَأَنَا الزَّلِيلُ. وَهَلْ يَرْحَمُ الزَّلِيلَ إِلَّا الْعَزِيزُ. مَأُولَيَ مَأُولَيَ أَنْتَ الْقَوِيُّ. اور نہیں رحم کرتا مملوک پر کوئی بھی مالک کے سوا. میرے مولا تو غالب ہے اور میں ذلیل ہوں. اور نہیں رحم کرتا ذلیل پر مگر عزیز. میرے مولا تو طاقت والا ہے. وانا الضعیف وهل يرحم الضعیف الا القوی. مولای مولای انت القری. وانا اللئیم وهل يرحم اللئی الا الكری. مولای مولای انت الرزاق. اور میں کمزور ہوں اور نہیں رحم کرتا کمزور پر مگر طاقتور کے سوا. میرے مولا تو کریم ہے اور میں ناقص ہوں اور نہیں رحم کرتا ناقص پر کریم کے سوا کوئی. میرے مولا تو بہت رزق دینے والا ہے. وَأَنَا الْمَرْزُوقُ وَهَلْ يَرْحَمُ الْمَرْزُوقَ إِلَّا الرَّزَّاقُ. مَأْوَلَايَ مَأْوَلَايَ أَنْتَ الْعَزِيزُ وَأَنَا الذَّلِيلُ وَأَنْتَ الْغَفُورُ وَأَنَا الْمُذْنِبُ وَأَنْتَ الْقَوِيُّ. اور میں رزق دیا ہوا ہوں اور نہیں رحم کرے گا مرزوق پر مگر رازق. میرے مولا تو عزت والا ہے اور میں ذلیل ہوں اور تو بخشنے والا ہے اور میں گناہگار اور تو طاقت والا. وَأَنَا الضَّعِيفُ إِلَٰهِي الْأَمَانَ الْأَمَانَ فِي ظُلْمَةِ الْقُبُورِ وَضِيقِهَا. إِلَٰهِي الْأَمَانَ الْأَمَانَ عِندَ سُؤَالِ مُنْكَرٍ وَنَكِيرٍ وَهَيْبَتِهِمَا. اور میں کمزور ہوں اے اللہ توبہ توبہ قبور کی تاریکی سے اور اس کی تنگی میں. اے اللہ توبہ توبہ منکر نکیر کے سوال کرنے اور اس کی ہیبت کے وقت. الہی الامان الامان عند وحشة القبور وضغطتها. الہی الامان الامان في يوم كان مقدار خمسين الف سنة. اے اللہ پناہ دے قبر کی تنہائی سے اور تنگی کے وقت. اے اللہ پناہ دے اس دن سے جس کی مقدار 50,000 سال ہے. الہی الامان الامان یوم ينفخ في الصور
فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله. الله پناہ دے پناہ دے اس دن سے جس دن سور پھونکا جائے گا پس مر جائے گا جو آسمان اور زمین میں ہے مگر جس کو اللہ چاہے. الہی الامان الامان یوم زلزلت الارض زلزالها. الہی الامان الامان یوم تشقق السماء بالغمام. اے اللہ پناہ دے پناہ دے اس دن سے جس دن کانپ جائے گی زمین. اے اللہ پناہ دے پناہ دے اس دن سے جب پھٹ جائے گا آسمان ساتھ بادل کے. الہی الامان الامان یوم نطم السماء قطی السجل للکتب. الہی الامان الامان یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرضوا للہ الواحد القہار. اے اللہ پناہ دے پناہ دے اس دن سے کہ لپیٹ دے گا تو آسمان کو مثل لپیٹ دینے قبالا کی کتابوں کو. اے اللہ پناہ دے پناہ دے اس دن سے جب بدلا جائے زمین کو غیر زمین سے اور آسمانوں کو اور ظاہر ہوں گے اللہ واحد قہار کے لیے. الہی الامان الامان یوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اے اللہ پناہ دے پناہ دے اس دن سے جب دیکھے گا آدمی اپنے کیے کو اور کہے گا کافر کاش میں مٹی ہوتا. الہی الامان الامان یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. الہی الامان الامان یوم ينادي المنادي من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون. الہی پناہ دے پناہ دے اس دن سے جب نفع نہ دے گا مال اور اولاد مگر جو آئے گا اللہ کے پاس قلب سلیم لے کر. اے اللہ پناہ دے پناہ دے اس دن سے جب منادی آواز دے گا عرش میں سے کہ کہاں ہیں عاصی اور کہاں ہیں گناہگار. وَأَيْنَ الْخَائِفُونَ وَأَيْنَ الْخَاسِرُونَ هَلُمُّوا إِلَى الْحِسَابِ أَنْتَ تَعْلَمُ سِرِّي وَعَلَانِيَتِي فَاقْبِلْ مَعْذِرَتِي وَتَعْلَمُ حَاجَتِي فَأَعْطِنِي صُوَلِي. يَا إِلَهِي مِنْ كَثَرَةِ الذُّنُوبِ وَالْعِصِيَانِ مِنْ كَثَرَةِ الظُّلْمَةِ. اور کہاں ہیں ڈرنے والے اور کہاں ہیں خسارے والے آؤ حساب کی طرف تو جانتا ہے میرے پوشیدہ اور ظاہر کو پس قبول کر میرا عذر اور تو میری حاجت کو جانتا ہے پس عطا کر سوال میرا. اے اللہ افسوس گناہوں کی کثرت سے اور نافرمانی سے افسوس اور ظلم. وَالْجَفَائِيَا مِنَ النَّاسِ
النفس المطرودة من النفس المطبوعة للهوايا من الهوايا من الهوايا من الهوايا أغثني يا مغيث عند تغير حالي. اور بدی کی کثرت سے افسوس، نفس امارہ سے افسوس، اس نفس پر جو خواہشات کا پجاری ہے، افسوس خواہش نفسانی پر، افسوس خواہش نفسانی پر، افسوس خواہش نفسانی پر، فریاد سن میری اے فریاد رس، میری حالت کی تبدیلی کے وقت. إلهي إني عبدك المذنب المجرم المخطئ أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اے اللہ میں تیرا گناہگار بندہ ہوں، مجرم خطاکار بندہ ہوں، پناہ دے مجھے دوزخ سے اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے. اللہم ترحمنی فانت اہل وانت عذبنی فانا اہل فرحمنی يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين. اے اللہ اگر تو مجھ پر رحم کرے تو تو اس کا اہل ہے، اور اگر تو مجھے عذاب دے تو میں اس کا اہل ہوں، پس رحم فرما مجھ پر اے تقوی والے اور اے بخشش والے اور اے زیادہ رحم والے رحم کرنے والوں سے. ويا خير الغافرين ويا خير الناصرين حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اور اے بہتر بخشش والوں کے اور اے بہتر مددگاروں کے، کافی ہے مجھے اللہ، اچھا ہے کارساز مولا اور اچھا ہے مددگار، اور درود بھیجے اللہ تعالی اپنی خلقت میں سے بہترین ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر اور اصحاب سب پر اپنی رحمت سے، اے بہت رحم کرنے والے رحم کرنے والوں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللہم ربنا انزل علینا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اے ہمارے پروردگار، ہمارے لیے آسمان سے ایک خوان طعام ایسا نازل فرما کے
جو ہمارے اولین و آخرین کے لیے ایک جشن بن جائے اور تیری ایک نشانی ہمیں رزق عطا فرما اور تو ہی بہترین رزق دینے والا ہے آمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. آمين. اللهم إنك عفو ما تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ پڑھنے کے دوران کمی کوتاہی کو معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد اور ہمارے متعلقین اور متعلقات کو سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. عاطف کے دادا اور تایا نذیر اور تایا منذر اور راجہ ذوالفقار علی کی والدہ اور والد اور دلشاد احمد صدیقی کی والد اور والدہ اور مقصود احمد خلجی کے والد اور والدہ اور بھائی اور بھائی مخدوم شاہ کی والدہ کی مغفرت فرما. آمین. اور قبر کی تمام منزلوں کو آسان فرما. آمین. ان سب کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما. آمین. تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 27/1/2018. الله أكبر.